Igor Rahman, President Markazi Anjumani Tajan, registered walk-in. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب الشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى. میں سب سے پہلے تو مرکزی امن تاجران کی صدر کی حیثیت سے آپ میرا اور پنڈی چیمبر آف اسمارٹ ٹریڈرز اینڈ اسمارٹ انڈسٹریز کی پوری ٹیم اور تمام یہاں جو بیٹھے ہوئے مہمان ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. آپ میرے شہر میں آئے اور اس شہر کو دیکھ کر آپ کو نہیں لگا ہوگا کہ یہاں کے تاجر جو ہے وہ ٹیکس بچاتے ہیں. آج آخری دن تھا اور کینٹ بورڈ تو ٹھیک صاحب نے لکھایا جیسے کینٹ بورڈ بلکہ ابھی ہم معاملات یہ جو ٹیکس والے میں اور فیصل بھائی اور سہیل بھائی نمٹا کے آ رہے ہیں وہاں جو کینٹ بورڈ کا کینٹ بورڈ کا جو خزانہ ہے وہ پراپرٹی ٹیکس اور بورڈ ٹیکس کے حوالے سے ہم ٹیکس جمع کروا کے آ رہے ہیں. تو یہ جو پرسپشن ہے تاجروں کے بارے میں کہ یہ ٹیکس بچاتے ہیں انہوں نے جو سخت سے الفاظ کا ہے ٹیکس چور, لیکن مجھے اگر ٹیکس بچاتے ہیں تو ہم ٹیکس بچاتے نہیں ہیں بلکہ ہمارے ٹیکس سے جو ہے وہ یہ علاقہ ماشاء اللہ آپ دیکھ ہی رہے کہ جس علاقے میں آپ بیٹھے ہوئے. میں اینٹی نارکوٹکس ڈے کے حوالے سے ظاہر ہے یہاں بہت سارے صاحب علم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. میں صرف دو رویوں کی بات کروں گا کہ دو رویے ہوتے ہیں. ایک تو وہ رویہ ہے کہ ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں کہ اگر معاشرہ کسی لت میں مبتلا ہے تو میں اپنے ڈومین میں اپنی جو میرے ارد گرد کے جہاں تک میرا بس چلتا ہے وہاں تک میں اپنی کیا کوشش کر سکتا ہوں, اور دوسرا یہ ہے کہ اس علاقہ الگ آ جائے. تو میں بس صرف دو لطیفے سنا کر آپ سے اجازت چاہوں گا اسی حوالے سے رویوں کے حوالے سے. یہ کہتے ہیں کہ ایک بوڑھی اماں بیٹھی ہوئی تھی اور سگریٹ پی رہی تھی, کچ لگا رہی تھی, پنجابی میں اسے سوٹا کہتے ہیں, اور پاس کوئی نئی مشرف صاحب جیسے جو صاحب علم آدمی انہوں نے کہا کہ ماں جی یہ جو سگریٹ ہے یہ آہستہ آہستہ بندے کو موت کی طرف لے جاتا ہے. تو انہوں نے ایک سوٹا لگایا اور جو دھواں ہے وہ عوام میں بکھیرا. انہوں نے کہا کہ پتر ایڈی جلدی سامنے بھی ہوئی. تو ایک تو یہ رویہ ہے کہ اس سے لاتعلق آ جائے, اور دوسرا رویہ یہ ہے کہ اس میدان میں کودا جائے اور جتنا بندے کا اختیار ہے اس اختیار کو استعمال کیا جائے اور اس لانت کو معاشرے سے ختم کیا جائے. آج سے کچھ عرصہ پہلے جب یہاں کاف کی گورنمنٹ تھی, پرویز مشرف صاحب کا دور تھا, تو یہ ہمارا جو علاقہ ہے یہ اس لانت میں مبتلا ہو چکا تھا اس وقت. یہ جو ہمارے ارد گرد کے دیہات ہیں سکھوں میں سیاں گدوال اور یہ لوسر اور یہ سارا, تو یہاں جو یہ نشہ ہے یہ بکتا تھا بہت تیزی سے. اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ واقعین کا تھا وہ یہ تھا کہ یہاں نشہ جو ہے اس پہ قابو نہیں پایا جا رہا تھا. تو اس دور میں اللہ تعالیٰ نے کچھ ہمیں توفیق دی, اس میں ہم یہاں سے ہمارے بھائی یہاں سے ایک ایم پی کا الیکشن جیتے اور اسمبلی میں پہنچے. میں رویے کی بات کر رہا ہوں, ذہن میں رکھے گا کہ ہر بندہ ظاہر اپنا ڈومین جو ہوتا ہے اس پہ وہ کام کرتا ہے. تو اس دور میں میری ذمہ داری لگائی گئی یہ تھانہ کچہری کا جو معاملات ہیں اسے آپ نے دیکھنا ہے. تو جب تھانہ کچہری سے واسطہ پڑا, زندگی میں پہلی بار وہ میرا واسطہ پڑا تھا, شریف سے لوگ تھے الیکشن جیت گئے, حالانکہ یہ شریف لوگوں کا کام نہیں ہے, لیکن جب تھانہ کچہری سے واسطہ پڑا تو وہاں ہم نے دیکھا کہ یہ جو نشے کی لانت ہے
اس قدر صلاحیت کر چکی ہے کہ پولیس بھی اس میں انوالو ہے. ان کی پولیس کے تعاون سے یا نشہ بکھرا تھا. ایک تو یہ بات تھی کہ چلے ہم عوام میں آ گئی میں پیدا کرتے کیونکہ اپوزیشن میں تھے ایک آپ گورنمنٹ کی راجہ بشارت صاحب میرا حال میں سب وزیر قانون تھے. تو میں نے الکاس بھائی سے بات کی, میں نے کہا جی کہ بات یہ ہے کہ یہ پولیس ہم سے تو قابو نہیں ہوگی, آپ ہی کچھ کوئی اسمبلی میں ایسی کوئی موو چلائیں کہ یہ تھوڑے سے بیک فٹ پہ جائیں اور یہ جو کم از کم نشے کی ارد گرد جو علاقوں میں ہماری وبا پھیلی ہوئی ہے اس کو قابو میں لایا جا سکے. انہوں نے وہاں کوشچن ریز کیا, یہ لطیفہ ہے ویسے, انہوں نے وہاں کوشچن ریز کیا کہ فلاں بندہ وہ کیونکہ بہت ہو چکے ہیں, میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا, ارد گرد کے یہیں کے دیہات کے وہ تھے اور کافی نامی گرامی نشہ بیچتے تھے وہ, اور وہ پولیس کے ساتھ ان کے ایسے تعلق تھے جیسے بہن بھائیوں کے ہوتے ہیں. تو وہ میں نے کہا جی کہ وہ انہوں نے جب کوشچن کیا اسمبلی میں کہ فلاں بندہ وہ نشہ بیچتا ہے اور پولیس اس پر آگ نہیں ڈالتی تو آپ اس سوال کا جواب تھے. تو وزیر قانون اس وقت راجہ بشارت صاحب تھے. تو وہ جب اسمبلی میں کوئی کوشچن ریز کیا جاتا ہے تو اس کو عموماً دو تین ماہ لگ جاتے ہیں اس پہ اس کو جو ہے نا جواب آنے میں. تو وہ پہلے کوشچن جو ہے وہ تھانے میں جاتا ہے اور تھانے سے پھر واپس ہو کے تو پھر وہ جس شعبے کا کوشچن ہوتا ہے وہاں سے واپس آتا ہے. تو وہ جب کوشچن آیا تو راجہ بشارت صاحب کے پاس اس کا جواب آیا. تو راجہ بشارت صاحب نے جب کوشچن اوپر پڑھا اور انہوں نے دیکھا کہ یار یہ تو وقاص صاحب نے کوشچن کیا ہے تو یہ کوئی جھوٹ نہیں بولیں گے, غلط بات نہیں کریں گے. تو انہوں نے کہا جی کہ یہ دوبارہ ری چیک کر لیا جائے. تھانے دار نے جواب یہ دیا کہ یہ بندہ بڑا شریف ہے, یہ کوئی منشیات کا کام نہیں کرتا اور یہ بڑی اچھی شخصیت ہے. اور انہی دنوں میں یہاں کوئی پولیس کی چینجنگ ہوئی اور ایک یہاں اے ایس پی صاحب ینگ سی ایس ایس کر کے یہاں آئے, ینگ تھے جنریٹک تھے, انہوں نے نشے اتنے گاؤں تھے ان پہ چھاپے مارنے شروع کی اور وہ بندہ گرفتار ہو کے تھانے میں چلا گیا. اور جب وہ کوشچن کے سامنے آیا تو اس پہ لکھا ہوا تھا یہ بندہ بڑا شریف تھا, یہ بڑا وہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن کیا ہوا کہ وہ جب دوبارہ ری چیک ہوا تو انہوں نے کہا یہ بندہ تو جیل میں ہے اور اتنی کپیاں اور اتنی شراب کی بوتلیں اور اتنی رین سے برامد ہوئی ہے. اس وقت وہ انہوں نے دوبارہ وہ جو ہے وہ انہیں کیا اور پھر انہوں نے دوبارہ لیٹر لکھ کے بھیجا اور انہوں نے کہا جی کہ یہ ان میں اس رویے کی بات کر رہا ہوں کہ جتنا بندہ خود اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے کام کر سکتا ہے وہ اس لیول پہ کام, جس لیول پہ ہے انشاءاللہ ہم اس لیول پر کام کریں گے. انمل تاجران انشاءاللہ جہاں آپ ہمیں آواز دیں گے, جہاں آپ ہمیں ہماری اسپیشل جو یوتھ کی تنظیم ہے وہ جہاں ہمیں آواز دے گی انشاءاللہ ہم شانہ بشانہ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کا